कि सब्सिडी ना दो आवाम को, बेशक ना दे, लेकिन जो चीजें रेट पे हैं वो तो कम से कम इसको कंट्रोल कर दिया जाए। जब 140-45 रुपए में मिलों ने खुद कहा था कि हमें लॉक करें 145 रुपए में हम पूरा साल बेचेंगे, लेकिन उस वक्त गवर्नमेंट कहाँ थी? बराह रास्त चीनी मिलों से नहीं लेते, मिलें हमें चीनी नहीं बेचती। उन्होंने मखसूस बंदे रखे हुए हैं, अब हर मिल का अपनी अपनी डिस्ट्रीब्यूशन है। मिडल मैन कह सकते हैं, सट्टेबाज कह सकते हैं, इनको ब्रोकर कह सकते हैं कि इनके पास चीनी पड़ी हुई है। कि अगर 1 रुपया चीनी महंगी हो जाए कितने के पैसे चले जाते हैं नजायज इनकी जेबों में। सिर्फ 1 रुपए के साथ 5 अरब रुपए का फर्क पड़ता है, 1 रुपए के साथ। जैसा कि आपको मालूम है कि इन दिनों चीनी का मसला हल नहीं हो रहा, कीमत जो है वो कंट्रोल में नहीं आ रही। जब भी ये बात की जाती है कि चीनी माफिया माफिया कारोबार, और वो कहते हैं जी हम कारोबारी लोग हैं, हमें माफिया ना कहा जाए, तो मुझे ये बताएं जब चीनी जो है वो कंट्रोल में ना आए, कीमत उसकी वो ना हो जो बाज़ार में जो या हुकूमत ने मुकर्रर की है, तो फिर उनको क्या कहा जाए? कारोबार वो होता है जिसमें कभी नुकसान होता है कभी फ़ायदा होता है, और हर दफ़ा फ़ायदा ही सोचना ये कारोबार नहीं होता। ये वो चीज़ है जिसे हम चीनी कहते हैं, देख रहे हैं आप। और यही चीनी इस वक्त हमारे लिए मबाले जान बनी हुई है। हमारे बच्चों के दूध की मिठास इसने छीन ली है, हमारी बातों से मिठास तो पहले ही चली गई थी, और अब ये खानों में भी मिठास नहीं रही, क्योंकि इसको महंगा ही इतना कर दिया गया है कि अब वो बारे में नहीं है। मैं हूँ आपका मेज़बान अशरफ मेहताब, और आप देख रहे हैं नियो प्लस, और देखते रहिएगा क्योंकि हम इस तरह के इशू लेके आते हैं। अब चलते हैं आगे। जो यहाँ के पंजाब आल पंजाब करियाना मर्चेंट एसोसिएशन के सदर हैं हाफिज आरफ गुजर साहब, वहाँ उनके पास पहुँचते हैं, उनसे पूछते हैं यार ये चीनी का क्या मसला है, कौन लूट के खा रहा है, कौन अवाम की जेबें खाली कर रहा है? अवाम को तो हुकूमत कहती रिलीफ देंगे, महंगाई बहुत कम होगी, तो ये महंगाई किधर जा रही है? कम तो नहीं हो रही, ज़्यादा हो रही है। चीनी को हाथ लगा लें, घी को हाथ लगा लें, आप किसी और चीज़ को हाथ लगा लें, तो वो हाथ लगाने सिर्फ लगा सकते हैं। और बजट में जो कहा गया था कि अवाम दोस्त बजट है, गरीब दोस्त बजट है, उसमें जो वो लफ्ज़ है ना रिलीफ के, जो कहते हैं रिलीफ देंगे, वो सिर्फ वो दोस्त लफ्ज़ है और कुछ नहीं है, हुई नहीं है सस्ती चीज़ें। जी हाफिज साहब, मेरी बातें को कड़वी तो नहीं लग रही? जी, आपकी बातें कड़वी भी होती हैं और गहरी भी होती हैं, और मैं समझता हूँ कि हक भी यही है कि अगर आवाम के लिए आप काम करते हैं तो बिल्कुल जो अवामी मसाइल हैं हमेशा आपने वही उजागर किए हैं जो अवामी मसाइल हैं। तो ये तो बुनियादी मसला चीनी का जो मसला है ना, ये बुनियादी मसला, और ये आज का नहीं है, ये 75 साल से है। एक वक्त था जब कहते थे कि अयूब को थोड़ी सी चीनी महंगी हुई थी, वो पता नहीं कौन कौन से नाम उसको दिए गए थे, और वो रिजाइन दे के चला गया था। इसके बाद भी आटा और चीनी ने बहुत सी हुकूमतें खाई हैं, लेकिन इनको समझ ही नहीं आती, ये हुक्मरानों की अपनी भी तो मिले हैं ना, तो ये क्यों ऐसा हो रहा है? बिल्कुल ऐसा ही है कि अपनी मिलें भी हैं, ये नहीं कह सकते कि इनको पता नहीं है। जब अरबों डॉलर इनके घर आते हैं तो फिर इनको पता है कि चीनी से ही हमने कमाए हैं। तो मैं तो खैर ये नहीं कहता कि माफिया है, ठीक है, अच्छा किया इन्होंने, इस मुल्क में इन्वेस्टमेंट की है, अरबों रुपए की मिलें लगती हैं, लेकिन आवाम के लिए ये सारी चीज़ें हैं। अजनास हाफिज साहब ठीक है, इन्वेस्टमेंट पूरे दूसरे मुल्कों में भी होती है, बरतानिया चले जाएं, वहाँ नहीं इन्वेस्टमेंट हुई। वहाँ कहते हैं कि डबल रोटी का रेट साल हर साल नहीं बढ़ता, क्यों? कि वो जो खाने पीने की चंद अशियाँ हैं उनके ऊपर वो सब्सिडी देते हैं और रेट नहीं बढ़ाते, वो हुकूमत अपने जिम्मे लेती है। तो यहाँ तो उल्टा है काम। देखो, मैं कहता हूँ कि सब्सिडी ना दो आवाम को, बेशक ना दे, लेकिन जो चीज़ें रेट पे हैं वो तो कम से कम इसको कंट्रोल कर दिया जाए। ये वही चीनी है जो 120-25 रुपए किलो थी, उस वक्त भी मिलें मुतमिन थी कि हमें ठीक है, हमें 125-30 रुपए में लॉक कर दें। नहीं किया गवर्नमेंट ने, ये मैं क्लियर करता हूँ कि ये गवर्नमेंट की नाअहली है। जब 140-45 रुपए में मिलों ने खुद कहा था कि हमें लॉक करें 145 रुपए में हम पूरा साल बेचेंगे, लेकिन उस वक्त गवर्नमेंट कहाँ थी? मैं आज भी आवाम के लिए रिलीफ नहीं मांग रहा, मैं आवाम के लिए हक मांग रहा हूँ कि वो चीनी 125 रेट क्या है इस वक्त क्या चल रहा है, एक्स मिल क्या चल रहा है, और आवाम को कितने में मिल? देखो, आवाम को जो रेट नोटिफाई किया, पहले मैं ये समझता हूँ कि ये भी ज़्यादती है कि 125 वाली 165 रुपये मिल एक्स मिल रेट इन्होंने डिसाइड किया, और 173 पे एंड कंज्यूमर के लिए। लेकिन 173 पूरे पंजाब में चीनी नहीं मिल रही, इसलिए नहीं मिल रही कि मिलें कहती है कि हम इनवाइस दे रहे हैं 165 वाली चीनी, लेकिन कितने में मिल रही है? ये मिल रही है 180 से 178 रुपये पर केजी। और उसके दरमियान आते हैं हम बराह रास्त चीनी मिलों से नहीं लेते, मिलें हमें चीनी नहीं बेचती। उन्होंने मखसूस बंदे रखे हुए हैं, अब हर मिल का अपनी अपनी डिस्ट्रीब्यूशन है, जहाँ एक ख़ास ब्रोकर जो कसूरवार कौन है? अवाम किसको कसूरवार ठहराए? उसको सस्ती चीनी नहीं मिल रही, मिल वाले को ठहराए, डीलर को ठहराए, या आपको ठहराए? आप भी तो बेचते हैं। बिल्कुल ये ना कहें कि सस्ती चीनी, ये कहें कि जो नोटिफाई रेट की है उन रेटों पे चीनी कहाँ से मिलेगी। हालांकि सस्ती चीनी ये नहीं है चीनी महंगी, लेकिन जो नोटिफाई रेट हैं उन पे भी अगर अमल दरामद नहीं हो रहा तो सबसे पहले गवर्नमेंट इसकी ज़िम्मेदार है, फिर दूसरा उसके बाद अब डीलर ज़िम्मेदार है। डीलर कहता है कि मैंने
فارورڈ میں چینی خریدی ہوئی ہے کیونکہ ملیں حاضر چینی نہیں بیچتی. میں نے جولائی اگست کی چینی خریدی ہوئی ہے تو وہ مہنگی چینی ہے. آج بھی کچھ ملوں کے ریٹ 16,700 16,800 روپے میں ہیں, لیکن ملیں کہتی ہیں کہ ہم 165 والی چینی ان کو دے رہے ہیں, لیکن ان کے پاس یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس چینی پہلی پڑی ہوئی ہے لہذا وہ مہنگی ہے, ہم وہ سستی چینی نہیں بیچ سکتے. اس لیے ملیں کلیئر ہوگی, عوام کے اوپر جو مہنگائی کا بمب ہے وہ گر گیا. لیکن یہ لوگ قصوروار کون ہے؟ قصوروار مڈل مین کہا جاتا ہے, یہ مڈل مین کون ہے؟ یہ مڈل مین کہہ سکتے ہیں, سٹے باز کہہ سکتے ہیں, ان کو بروکر کہہ سکتے ہیں کہ ان کے پاس چینی پڑی ہوئی ہے. اگلے اگست کی بھی انہوں نے خریدی ہوئی تھی. اگست کی چینی کیوں خریدی تھی؟ اس لیے خریدی تھی کہ تاکہ شارٹیج مہنگی بیچیں گے, دبا کے رکھیں گے اور بازار میں تھوڑی تھوڑی کر کے لائیں گے اور خوب لوٹ مار کریں گے. اچھا یہ بتائیں کہ اگر 1 روپیہ چینی مہنگی ہو جائے تو جتنی ہم کھاتے ہیں, جتنی پاکستان کی حد تک, پنجاب کی حد تک, کتنے کے پیسے چلے جاتے ہیں نجائز ان کی جیبوں میں؟ صرف 1 روپے کے ساتھ 5 ارب روپے کا فرق پڑتا ہے, 1 روپے کے ساتھ. تو اب یہ حساب لا لیں کہ 125-30 والی چینی 165 یعنی خربوں روپے کھا گئے. خربوں, یہ میرا خیال ہے کہ اب ڈالروں میں چلا جاتے ہوں گے کیونکہ ان کی کمائی ہمیشہ ڈالروں میں ہی ہے. تو اب یہ ڈالروں میں ہے, اور جرمانہ صرف ریٹیلر کو, سیلنگ صرف اس کے لیے, جیل صرف اس کے لیے. اگر یہ کنٹرول نہیں کر سکتے تو پھر میرا خیال ہے کہ ان کو ڈیسائیڈ بھی ریٹ کس کو جرمانہ اور جیل ہونی چاہیے اصل میں بتائیں, آج بتا دیں, آج عوام کو بتا دیں ان کا مجرم کون ہے, جیل کس کو ہونی چاہیے؟ مجرم اصل میں وہ ہیں جو ناہل ہیں, جو ہمیں یہ کہتے تھے کہ پہلے لوگ اناڑی تھے, ہم کاریگر لوگ ہیں, جب ہم آئیں گے نہ ہم ریٹ بڑھنے دیں گے نہ ہم شارٹ فال آنے دیں گے. آج شارٹ فال بھی ہے اور غلط ٹائم پہ آپ نے ایکسپورٹ بھی کی, اور اس کے بعد امپورٹ کا بھی کہہ رہے ہیں. اگر امپورٹ ہوئی, ایکسپورٹ کر کے دیہڑیاں لگائیں, پھر امپورٹ کر کے دیہڑیاں لگائیں. نہیں, دیہڑی کا بھی اور چیز ہے. جب انہوں نے ایکسپورٹ کی وہ کمائی پرائیویٹ لوگ لے گئے. جب یہ امپورٹ کریں گے, اگر یہ ٹیکس فری کرتے ہیں تو آپ اپنے تاجر کو ذبح کر رہے ہیں ٹیکس لینے کے لیے, اور جب چینی باہر سے منگوانا چاہ رہے ہیں تو پھر آپ کہتے ہیں کہ ٹیکس فری کرنا ہے. تو ٹیکس فری کر کے کس کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں؟ آپ عوام کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں, اپنی ناہلی عوام کے اوپر. اچھا یہ عوام کی ملے ہیں یا کہ کوئی بڑے بڑے لوگوں کی, کن لوگوں کی ملے ہیں ذرا بتائیں نا یہ بھی تھوڑی سی عوام کو بات, کہ عوام کو چینی نہیں مل رہی, کہتے ہیں عوام کا بڑا درد رکھتے ہیں حکمران, تو کن کی ملے ہیں یہ عوام میرا خیال ہے کہ شاید اپنی اولاد کو کہتے ہیں, تو کیونکہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم عوام کی فلاح کے لیے کام کر رہے ہیں. تو عوام کی فلاح آج تک تو نظر نہیں آئی. جو جیسے آپ کہتے ہوتے ہیں کہ یہ ریلیف 2 لفظوں کا ہے اور اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں ملتی, تو میں سمجھتا ہوں کہ میلے لگانا عام آدمی کا کام نہیں ہے. جو آج اس وقت تقریباً 85 ملیں ہیں شوگر ملیں, تو وہ عام آدمی کی پہنچ بھی نہیں ہے, تو کبھی سوچ بھی سکتا ہے انہی لوگوں کی ہے. کن لوگوں کی؟ یہ جو آج بھی حکمران بیٹھے ہوئے ہیں, وہ صدر مملکت ہیں, وزیر اعظم صاحب ہیں, جہاں اس سے پہلے اے ٹی ایم مشین, وزیر اعظم کے مشیر بھی تو اس وقت ہے نا. جی, سب سے پہلے وہ مشیر بیٹھے ہوئے ہیں. بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ وہ مشیر صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ اگر شارٹ فال ہے تو اس میں گورنمنٹ کا کیا قصور ہے. تو گورنمنٹ نے ایکسپورٹ کی تھی, اس وقت گورنمنٹ کو کس نے کہا تھا؟ اگر آپ نے زیر مبادلہ, انہوں نے, میں خود موجود تھا پریس کانفرنسوں میں, کہتے تھے کہ چینی ایکسپورٹ کریں دیں, ہم پاکستان کے لیے زر مبادلہ ڈالر لے کے آئیں گے, ہم یہ گارنٹی دیتے ہیں اور حلف دیتے ہیں کہ چینی کی قیمت نہیں بڑھے گی اور شارٹ فال بھی نہیں ہوگا. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ان کو تو سزا نہیں, ان کے لیے کیا سزا ہونی چاہیے؟ دیکھو ان لوگوں کو پکڑے نا پہلے جنہوں نے آپ کو گارنٹی دی تھی شارٹ فال بھی نہیں ہوگا. اب مشیر صاحب نے کہہ دیا کہ شارٹ فال ہو گیا, تو گورنمنٹ کا کیا قصور ہے یار؟ یہ ذمہ داری کس کی تھی؟ کس نے اجازت دی تھی؟ حالانکہ پہلا وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا کہ ہم چینی اب باہر نہیں بھیجیں گے تاکہ عوام کی چینی, عوام کو سستی چینی ملنی چاہیے. ہم بھی خوش تھے کہ چلو عوام کے لیے فیصلہ کیا, بہت اچھا کیا. پھر بعد میں کس نے یہ فیصلہ کروایا ہے کہ آپ ایکسپورٹ کر دیں؟ ہمارے پاس 15 لاکھ ٹن چینی باہر ایکسٹرا چینی ہے, تو گئی تو تقریباً 7,90,000 ٹن ہے. پھر جو ایکسٹرا آج بھی 7 لاکھ ٹن ایکسٹرا ہونی چاہیے ہمارے پاس, وہ چینی کہاں ہے؟ پھر شارٹ فال کیوں ہے؟ پھر کیوں 190 روپے کلو چینی ہے؟ بڑی مہربانی. بات اسی چینی کی ہو رہی تھی, آپ دیکھ رہے ہیں میرے ہاتھ میں 2 کلو کا یہ پیکٹ ہے, اور اس کی ویسے تو حیثیت کچھ نہیں ہے, لیکن غریب عوام کے لیے اس کی بڑی حیثیت ہے. وہ ترستا ہے, دیکھتا ہے, پاؤ کر کے لے کے جاتا ہے. اب وہ سوال بھی یہ کر رہا ہے حکمرانوں سے کہ بھائی وہ جو آپ نے کہا تھا کہ چینی وافر مقدار میں موجود ہے ملک میں اور ہم تھوڑی بہت ایکسپورٹ کر لیں گے تو کوئی بات نہیں, کدھر گئی؟ آپ نے چینی ایکسپورٹ کی, کس کو فائدہ پہنچایا؟ آپ نے چینی امپورٹ کرنے کی بات کی اور کچھ کر بھی رہے ہیں, تو کس کو فائدہ دے رہے ہیں؟ اپنے آپ کو, اپنے حمایتیوں کو, اور آپ پہ جو انویسٹمنٹ کرتے ہیں الیکشن کے دوران
اور اس طرح ادھر ابھی یہ سینٹ کے الیکشن میں پتہ نہیں کتنے کتنے کروڑ روپے میں ایک ایک بندہ بکے گا. تو یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ یہ جمہوریت تو نہیں ہے, یہ عوام کی فلاح نہیں ہے, یہ عوام کا فائدہ نہیں ہے, یہ عوام دوستی نہیں ہے جو آپ کہتے ہیں جی ہم عوام کی فلاح کے لیے ہیں اور ہم جو ہے وہ سیاست عبادت سمجھ کے کرتے ہیں. آپ پیسوں کے لیے کرتے ہیں بھائی, عبادت نہیں کرتے. آپ نے تنخواہیں بڑھانی ہو تو آدھا آدھا گھنٹہ گھنٹے گھنٹے میں بل پاس کراتے ہیں اور 186% تنخواہیں بڑھا لیتے ہیں. عوام کے لیے 2 روپے چینی سستی کرنی ہو تو آپ کو موت پڑ جاتی ہے. آپ سستی کرنے چاہتے ہی نہیں ہیں تو پھر کیسے عوام کو ریلیف ملے گا؟ انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان اشرف مہتاب کو اجازت دیجیے گا. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور اپنے آگے دوستوں کو بھیجیں, ان کو معلومات ملے کہ کہاں کون لوٹ کے کھا رہا ہے. اللہ حافظ.